بلکہ اس جلسے کے ذریعے پورے وطن عزیز کے ہمارے تمام ہندوستان کے شہریوں سے اپیل کر رہا ہوں کہ جو کوئی بھی بھارت میں NRC اور CAA کے خلاف ہے وہ کل سے اپنے گھر کی چھت کے اوپر ترنگا لگائے گا تاکہ جس کے گھر پر ترنگا لہرائے گا ملک یہ جان لے گا کہ یہ مودی کے کالے قانون کے خلاف ہے اور جس کے گھر پر ترنگا نہیں لگے گا دنیا سمجھ جائے گی کہ یہ بھارت کو دوبارہ پارٹیشن کی راہ پر لے کر جا رہا ہے تو کیا کل سے آپ اپنے گھر کی چھت کے اوپر ترنگا لہرائیں گے ہر گھر کی چھت کے اوپر ترنگا لہرانا میرے بھائی